أن يوفق العبد قبل موته للتقاصي عما يغضب الرب سبحانه وتعالى، والتوبة من الذنوب والمعاصي والإقبال على الطاعات وأعمال الخير. حسن خاتمہ کا معنی یہ ہے موت سے پہلے پہلے انسانی زندگی میں تین پہلو غالب ہو جائیں، ہر اس پہلو سے دور ہو جائے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے، ہر اس گناہ سے توبہ کر لے جو اس نے شعور اور لا شعوری میں کیے، اور ہر وقت اللہ کی اطاعت، اس کی فرما برداری، اس کی تابعداری اور نیکی کے اعمال کی تمنا، تڑپ، شوق اور ذوق اس کے دل میں پیدا ہو جائے، اور پھر وہ ہر وقت نیکی کے لیے ہی تڑپتا نظر آئے. یہ تین رویے جب انسان کے اندر آ جائیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ عزوجلال اسے اپنا محبوب بنا چکے ہیں، یہ اللہ عزوجلال کو راضی کرنے والا ہے. اس کی جب موت آئے گی تو اس حالت میں آئے گی کہ اللہ اس سے راضی ہو کے اسے انعامات سے نوازے.